السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. دوستو آپ سبھی کا اس پیارے سے چینل میں بہت بہت خوش آمدید. دوستو سب سے پہلے آپ سبھی مسلمان بھائیوں اور بہنوں کو آقا کا پیارا مہینہ بہت بہت مبارک ہو. آج شعبان کا چاند نکل گیا ہے اور میں نے اپنی آنکھوں سے اس فضیلت والے مہینے کا چاند دیکھا ہے. یہ وہی مہینہ شروع ہوا ہے جس کی 15ویں تاریخ کو ہم اور آپ رات بھر جاگ کر اللہ کی خوب عبادت کرتے ہیں. یہ وہی مہینہ ہے جس کے بارے میں ہمارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، شعبان میرا مہینہ ہے اور اس کی فضیلت تمام مہینوں پر ایسی ہے جیسی میری فضیلت تمام مخلوق پر. دوسری حدیث میں آیا ہے کہ شعبان کی فضیلت باقی مہینوں پر ایسی ہے جیسے تمام نبیوں پر مجھے فضیلت دی گئی ہے. معلوم ہوا کہ جس طرح رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سب پیغمبروں سے افضل ہیں، اسی طرح آپ کا مہینہ سب مہینوں سے افضل ہے. حوالہ حدیث شریف نورانی راتیں صفحہ نمبر 10. تو پیارے دوستو یہ پیارا مہینہ شروع ہو چکا ہے. انشاءاللہ ہم ہر دن ایک نئی ویڈیو کے ساتھ اسی مہینے کے بارے میں نیا وظیفہ اور نفلی نماز کے بارے میں انشاءاللہ ہم ہر دن پیش کرتے رہیں گے آپ کی خدمت میں. آپ اس ویڈیو کو ضرور لائک اور شیئر کریں تاکہ ہمارے مومن بھائی جان سکیں کہ یہ شعبان کا مہینہ شروع ہو چکا ہے. اب اس میں ہمیں اور آپ کو خوب خوب تیاری کرنی چاہیے. انشاءاللہ ہم پھر ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ. جب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خدا حافظ.